السلام علیکم۔ آج میں آپ کو فیول پمپ کے بارے میں بتاؤں گا۔ آج آپ اس ویڈیو میں یہ بھی سیکھیں گے کہ کون کون سی چیزیں آپ کے فیول پمپ کو خراب کر سکتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ فیول پمپ کی ایج، اور پھر ڈرٹی فیول یعنی کہ فیول کا گندا ہونا، اور تیسرے نمبر پہ فیول میں پانی کا ہونا، اور چوتھے نمبر پہ اگر آپ کے فیول پمپ کی وائر کنیکشن اچھے سے نہیں ہوئے تو یہ بھی فیول پمپ کو ڈیمیج کر سکتی ہے، اور پانچویں نمبر پہ فیول پمپ کا اوور ہیٹنگ ہونا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں فیول پمپ کی ایسی چیزوں کے بارے میں بتاؤں گا جس سے آپ کو پتہ لگے کہ فیول پمپ خراب ہو چکا ہے۔ انجن پرفارمنس ایشو، یعنی کہ اگر آپ کا انجن پاور کو لاس کرتا ہے، یعنی کہ انجن پاور نہیں بناتا، اور فیول پریشر ایشو، یہ آپ کے گاڑی کو سٹارٹ ہونے کے لیے پرابلم کرتا ہے، اور یہاں گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی، اور اگر آپ کے فیول ٹینک میں سے آواز آتی ہے تو یہ بھی پمپ کا ایشو ہے، اور مشکل سے سٹارٹ ہونا انجن کا، یہ بھی فیول پمپ کا پرابلم ہے، اور ایکسیلیٹر کو دبائیں تو پک جلدی سے نہ پکڑے گاڑی، تو یہ بھی فیول پمپ کا ایشو ہو سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ انجن لائٹ جو سی ہے چیک انجن لائٹ آن ہو جاتی ہے، اور پھر یہ انجن کو اوور ہیٹنگ بھی کر سکتی ہے۔ یہ چیزیں ہیں جو کہ آپ کو ایک خراب فیول پمپ کو ظاہر کرتی ہیں۔ فیول پمپ کو 1,00,000 مائل کے بعد چینج کرنا چاہیے، اور زیادہ سیفٹی کے لیے آپ 50,000 مائل کے بعد چینج کر سکتے ہیں۔